अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे। हाँ जी जनाब, आज हम आपके लिए नूर सुल्तान का लास्ट एपिसोड लेकर हाजिर हुए हैं। आज मुझे उन रीडर्स का भी रिव्यू चाहिए जो कभी कमेंट नहीं करते हैं, लाइक का मैं कह नहीं सकती। आज आप जो कमेंट करेंगे वो पूरे नावल के लिए करेंगे। आप मुझे बताएंगे आपको नावल कैसा लगा, क्या चीज़ आपको बहुत अच्छी लगी और क्या चीज़ अच्छी नहीं लगी, आपके फेवरेट कैरेक्टर कौन से थे और आपको कौन से कैरेक्टर की सबसे अच्छी बात कौन सी लगती थी। आज आप कमेंट में अपनी राय का इजहार करेंगे, इमोजी से काम नहीं चलेगा। आज लास्ट एपिसोड है, मैं चाहती हूँ कि आप सब दिल खोल के कमेंट करें। बहुत भारी मन के साथ मैं ये लास्ट एपिसोड लिख रही हूँ। कल एपिसोड नहीं लिख पाई थी, दिल ही नहीं कर रहा था, एक अजीब सी हालत हो रही थी। मुझे उम्मीद है वो लोग समझेंगे जो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हैं, बहुत ज़्यादा इमोशनल हैं। हमारे साथ सबसे बड़ी परेशानी होती है कि हम बदलाव को एकदम एक्सेप्ट नहीं कर पाते। मुझे लास्ट एपिसोड लिखते हुए बहुत दुख हो रहा है, लेकिन कभी ना कभी तो नावल ख़त्म होना था। आप सब ने इस नावल पर मुझे बहुत प्यार दिया, हालांकि व्यूज़ बहुत ज़्यादा नहीं थे। बहुत से रीडर शुरू से मेरे साथ हैं और वो एपिसोड को बिना पढ़े ही लाइक और कमेंट कर देते हैं। आप लोगों के लिए मैं सिर्फ इतना कहूँगी कि आप लोगों की वजह से ही मैं हिम्मत नहीं हारी, और बाकी जो लोग ना कमेंट करते हैं ना लाइक करते हैं, इनसे सिर्फ यही रिक्वेस्ट है कि जब आप एपिसोड पढ़ते हैं, हमारी लिखी तहरीर से एंटरटेन होते हैं, तो प्लीज़ राइटर का हक समझकर एक लाइक और एक कमेंट कर दिया कीजिए। आपका कुछ नहीं जाएगा, लेकिन हमें मोटिवेशन मिल जाती है। ये नावल अपने इख्तिताम को पहुंच चुका है। इस नावल को प्यार देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। रामी ने अपने कमरे में सर झुकाए बैठी थी, दिल भारी हो रहा था, आंखें शिद्दत गिरिया से सुर्ख हो रही थी। उमर कमरे का दरवाज़ा खोलकर छोटे छोटे कदम लेकर इसके पहलू में आकर बैठ गया। रामी ने नजर उठाकर इसकी तरफ नहीं देखा। उमर ने गहरा सांस लिया और बेड के कोने पर धरे इसके हाथ पर अपना भारी हाथ रखकर इसके हाथों को गिरफ्त में ले लिया। क्यों परेशान होती हो? क्या मेरा वादा और मैं तुम्हारे लिए काफ़ी नहीं है? क्या मैं तुम्हारे लिए काफ़ी नहीं हूँ? उमर ने संजीदगी से पूछा। रामीन ने बमुश्किल नज़र उठाकर इसकी तरफ देखा। इसकी सुर्ख आंखें देखकर उमर का दिल तड़प कर रह गया। क्यों रो रो कर खुद को हल्कान कर रही हो? इसका हाथ छोड़कर उमर ने एकदम इसका चेहरा अपने हाथों के प्यालों में लेकर पूछा, आप क्या चाहते हैं? मैं इतनी बड़ी बात पर भी ना रोऊं? रामी ने तकलीफ से पूछा। हाँ मत रो, उमर ने सख्ती से कहा। देखिए उमर, मैं अब तक सब कुछ बर्दाश्त करती आई हूँ, सिर्फ इसलिए क्योंकि अब तक बात सिर्फ मेरी ज़ात तक महदूद थी, लेकिन आज आज बात मेरे बच्चे की है। क्या मम्मी मुझसे इतनी नफ़रत करती हैं कि इस खुशी के मौके पर मुझे गले लगाना तो दूर, मुझे एक दुआ तक देना इन्होंने ज़रूरी नहीं समझा। मैं मम्मी का हर रवैया बर्दाश्त करती कर रही थी, इनकी नफ़रत, इनकी हकारत, सब कुछ, लेकिन अब मैं बर्दाश्त नहीं कर सकती। आप अब बात मेरे बच्चे की है, वो सिसकते हुए बोली। आज ही इन्हें खुशखबरी मिली थी कि रामीन एक्सपेक्ट कर रही है। उमर के दो कदम ज़मीन पर ही नहीं पड़ रहे थे। इसने रामीन को हॉस्पिटल में ही अपने सीने से लगाकर इसका शुक्रिया अदा किया था। वो कितनी खुशी खुशी घर आए थे। घर आकर इन्होंने इकरा बेगम और सगीर साहब को जब ये खुशखबरी सुनाई तो सगीर साहब बेइंतहा खुश होकर उमर की तरफ बढ़े और इसे अपने सीने से लगाया। फिर रामीन के सर पर हाथ रखकर इसे ढेरों दुआओं से नवाजा, लेकिन इकरा बेगम ने ऐसा कोई रद्द अमल जाहिर नहीं किया। इनके चेहरे पर खुशी की कोई रमक नहीं थी। इनकी इकलौती औलाद बाप के ओहदे पर फाइज होने वाली थी, लेकिन वो ऐसे रिएक्ट कर रही थी जैसे ये कोई बहुत बड़ी बात ही ना हो। वो उमर के पास आई, इसके सर पर हाथ रखकर खुश रहो कहकर अपने कमरे में चली गई। रामीन को उम्मीद थी कि वो उमर के बाद इसके पास आएंगी और वो उम्मीद भरी नज़रों से इन्हें ही देख रही थी, लेकिन इसकी उम्मीद के फूल पर
बड़ी बेदर्दी से पाँव रख कर इसके सामने से गुजर गई और वो खाली खाली नज़रों से इन्हें जाता देखती रही। फिर इन्हें खाली नज़रों और खाली दिल फिर इन्हीं खाली नज़र और खाली दिल लिए वो अपने कमरे में आ गई। उमर शर्मिंदा सा वहीं सर पकड़ कर बैठ गया। सगीर साहब ने इसके कंधे पर हाथ रख कर इसे तसल्ली दी, लेकिन इसने जिन नज़रों से सगीर साहब को देखा वो नज़रें चुरा गईं। अपनी माँ के इस रवैये पर उमर इतना परेशान हुआ कि रामीन के पास जाने की हिम्मत ही नहीं हो रही थी। क्या था कि अगर यही दुआ वो इसे भी दे देती, दिल से ना सही, दिखावे के लिए ही सही, कम से कम आज तो वो इसका दिल रख लेती। यह सोचकर इसे दुआ देती कि इसकी कोख में इनके अपने बेटे की औलाद है। कितनी ही देर उमर वहीं बैठा सोचों का ताना बाना बुनता रहा। फिर अमीन का ख्याल करते भारी मन के साथ उठा और मन मन कदम उठाता अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। और यहाँ रामीन की वही हालत थी जो ऐसी हालत में हो सकती थी। तुम रो मत मेरी जान, सब कुछ ठीक हो जाएगा, उमर ने इसे खुद से लगाते हुए कहा। लेकिन वो उसके सीने पर हाथ रख कर रोते हुए इसे खुद से दूर करने लगी। मुझे पता है वो मेरे बच्चे के साथ भी यही करेंगी जो वो मेरे साथ करती हैं। वो कभी मेरे बच्चे को नहीं अपनाएंगी, इसी तरह हकारत और इसी तरह नफरत से देखेंगी जैसे मुझे देखती हैं। वो बेतहाशा रोते हुए बोली। बात जब तक अपनी ज़ात पर थी तब तक वो इनकी हर बात, इनकी नफरत का इनका गुस्सा मुस्कुराकर सह जाती थी। लेकिन आज बात इसकी अपनी औलाद की थी और जब बात औलाद पर आए तो माँ कुछ भी बर्दाश्त नहीं कर सकती। वो भी बर्दाश्त नहीं कर पा रही थी। नहीं करेंगी, उमर ने इसका बाजू पकड़ कर इसे दोबारा खुद से लगाते हुए कहा। करेंगी, वो यही करेंगी, वो तड़प कर बोली। अगर ऐसा करेंगी तो मैं तुम्हें और अपनी औलाद को यहाँ से लेकर चला जाऊंगा, उमर ने कहा। तो वो अपना रोना भूल कर इसे देखने लगी। आंखों में बेयकीनी और सवाल था, क्या वो ऐसा कर सकता है? अगर ऐसा हुआ तो मैं सच में तुम्हें और अपनी औलाद को लेकर यहाँ से चला जाऊंगा। मैं पहले ही तुम्हें यहाँ से ले जाता अगर डैड की मोहब्बत की बेड़ी मेरे पैरों में ना पड़ी होती। कि डैड का रवैया भी वैसा ही होता जैसे मॉम का है। डैड तुम्हारे साथ मुखलिस हैं, तुमसे मोहब्बत करते हैं, इसीलिए मैं अब तक इस घर में मौजूद हूँ। और मुझे यकीन है मेरे डैड मेरी औलाद से भी इतनी ही मोहब्बत करेंगे। लेकिन मैं तुम्हें यकीन दिलाता हूँ, अपनी औलाद के लिए मैं कुछ भी करूँगा। अगर मेरी औलाद को वो मोहब्बत, वो प्यार नहीं मिलेगा जो इसका हक है, तो मैं सच में तुम्हें यहाँ से लेकर चला जाऊँगा। उमर ने इसके गालों से आंसुओं को साफ करते हुए बहुत प्यार से कहा। वो मुझसे नफरत क्यों करती है उमर? इसने किसी मासूम बच्ची की तरह सवाल किया। कुछ लोगों को अच्छे लोगों की पहचान नहीं होती, और अगर पहचान हो जाए तो कदर नहीं होती। वो तुमसे नफरत नहीं करती, बस तुम्हारी कदर नहीं करती, इसने प्यार से उसके बालों पर हाथ फेरते हुए कहा। वो मुझसे नफरत करती हैं, वो बारहा मुझसे अपनी नफरत का इजहार कर चुकी हैं, और आप कह रहे हैं वो मुझसे नफरत नहीं करती? वो तड़प कर बोलती फिर से इसे दूर करने लगी। लेकिन उमर ने इसे कस के अपने सीने से लगा लिया। तुम्हें मेरी मोहब्बत से गरज होनी चाहिए रामीन, ना कि किसी की नफरत से। तुम्हारी ज़िंदगी में मेरी मोहब्बत और मैं अहम होना चाहिए, किसी की बिलावजह नफरत नहीं। वो उसकी पुश्त को आहिस्ता आहिस्ता थपथपा कर बोला।
اور ان کی زندگی کا سب سے خوبصورت دن آج ان کی زندگی کا سب سے خوبصورت دن تھا، اور اس کی بیوی مسلسل رو رہی تھی، اسے تکلیف ہو رہی تھی۔ میری زندگی میں آپ اہم ہیں، میں اپنی پوری زندگی آپ کے ارد گرد گزار دوں گی، لیکن ہمارے بچے کو تو ہر رشتے کی ضرورت ہوگی نا۔ میرے گھر سے مجھ سے کوئی نہیں ملتا، یہاں سے بھی اگر یہی رویہ رہا تو میرے بچے پر کیا گزرے گی، وہ کیسے رشتوں کی پہچان کرے گا؟ وہ سر اٹھا کر آنسو بھری آنکھوں سے اس سے پوچھ رہی تھی۔ سب ٹھیک ہو جائے گا، تم رو مت پلیز، عمر التجائی لہجے میں بولا۔ میں خود نہیں رونا چاہتی عمر، بس مجھے رونا آ رہا ہے۔ وہ اس کے کندھے سے اپنا ماتھا ٹکا کر بولی، مت رو، ہمارے بچے پر برا اثر پڑے گا۔ عمر اس کے سر پر اپنی ٹھوڑی ٹکا کر بولا۔ اپنے بچے کا سوچ کر وہ واقعی خاموش ہو گئی۔ آپ خوش ہیں نا؟ بہت دیر بعد اس نے عمر سے پوچھا۔ اس کے سوال پر عمر نے نظر جھکا کر اس کی طرف دیکھا۔ وہ ایک ٹک کھڑکی کی طرف دیکھ رہی تھی۔ تمہیں یقین نہیں ہے کہ میں خوش ہوں؟ عمر نے پوچھا تو اس نے نظر اٹھا کر عمر کی طرف دیکھا۔ نہیں، مجھے پتہ ہے آپ بہت خوش ہیں، وہ تو میں بس ایسے ہی پوچھ رہی تھی، اس نے آہستہ سے جواب دیا۔ میرے خیال سے ہاسپٹل میں تمہیں خود سے لگا کر بہت بار تمہارا شکریہ ادا کر چکا ہوں، لیکن لگتا ہے تم کسی اور انداز میں شکریہ سننا چاہتی ہو، عمر شوخ لہجے میں بولا۔ اس کی شوخی پر رامین کے ہاتھ پیر پھولنے لگے۔ وہ آج کل یوں ہی وقت بے وقت شوخ ہو کر اس کی جان نکالنے لگتا تھا۔ جی نہیں، میں ایسا کچھ نہیں چاہتی۔ وہ اس کے سینے پر ہاتھوں کا دباؤ ڈال کر اسے پیچھے کرنے کی توق جھوق کرتے ہوئے بولی۔ اچھا، لیکن تمہارے اندر سے تو تمہارے انداز سے تو مجھے یہ لگ رہا ہے کہ تم چاہتی ہو کہ میں الگ انداز میں تمہارا شکریہ ادا کروں۔ اس کی شوخی کم نہ ہوئی۔ عمر، مجھے پریشان کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو پتہ ہے نا ڈاکٹر نے کیا کہا ہے؟ وہ عمر کو ٹریک سے اترتے دیکھ کر بولی۔ ہاں مجھے پتہ ہے، ڈاکٹر نے کہا ہے کہ اب مجھے تمہارا پہلے سے زیادہ خیال رکھنا ہوگا۔ عمر اس کی آنکھوں میں جھانکتا ہوا بولا۔ ہاں تو خیال رکھنے کا مطلب سمجھتے ہیں نا آپ؟ وہ اس کی آنکھوں میں اترتی جذبات کی سرخی کو دیکھتے ہوئے بولی۔ ہاں وہ بھی سمجھتا ہوں۔ عمر اپنا نچلا لب دانتوں میں دبا کر شوخی سے بولا۔ تو پھر دور رہیں مجھ سے۔ وہ اسے مزید خود پر جھکتا دیکھ کر بولی۔ وہ تو میں نہیں رہ سکتا، کوئی کچھ بھی کر لے، عمر صغیر رامین عمر سے اب دور نہیں رہ سکتا، وہ جذبوں کے عالم میں کہتے ہوئے اس پر جھکتا جا رہا تھا، اور وہ اسے اپنے اوپر جھکتا دیکھ کر پیچھے بیڈ کی طرف جھکتی جا رہی تھی۔ عمر نے اپنے دونوں ہاتھ اس کے دائیں بائیں رکھے اور جھک کر اس کی پیشانی پر اپنے لب رکھ دیے۔ شکریہ میری زندگی کی سب سے بڑی خوشی مجھے دینے کے لیے۔ میں تم سے وعدہ کرتا ہوں زندگی کے ہر موڑ پر تمہارا ساتھ دوں گا، تم سے محبت کروں گا اور اپنی اولاد کو ایک بہت اچھا انسان بناؤں گا۔ اس کی پیشانی کو چوم کر عمر نے کہا، اور پھر باری باری اس کی آنکھوں کو چوم کر اس کے گالوں کو چومنے لگا، اور پھر اس کا سر تھام کر اس کے گلابی ہونٹوں کو اپنے فوکس میں لے کر اس کے ہونٹوں پر جھکا اور بڑی نرمی سے اس کے ہونٹوں کو چومنے لگا۔ تھینک یو ونس اگین،
بہت دیر بعد اس کے ہونٹوں کو آزادی بخش کر عمر اس کی آنکھوں میں دیکھتا ہوا بولا اور پھر اسے اپنے سینے سے لگا لیا۔ اس عورت نے اس کی زندگی مکمل کر دی تھی، اسے اس کی زندگی کی سب سے بڑی خوشی دی تھی۔ وہ اس عورت کا جتنا شکریہ ادا کرتا اتنا کم تھا، اس نے سوچا اور دوبارہ اس کے بالوں پر اپنے لب رکھ دیے۔ شہریار بھائی، آپ نے سلطان کو کہیں دیکھا ہے؟ نور سلطان کو کافی دیر سے ڈھونڈ رہی تھی، لیکن وہ اسے نہیں مل رہا تھا۔ یوسف بھی اس کے ساتھ تھا۔ کافی دیر تک جب وہ کمرے میں نہیں آئے تو وہ انہیں ڈھونڈنے نکل گئی۔ وہ انہیں ادھر ادھر دیکھ رہی تھی جب اسے شہریار نظر آیا۔ نہیں، میں نے کہیں نہیں دیکھا۔ شہریار نے نا علمی کا مظاہرہ کیا۔ اچھا، کہہ کر وہ پلٹ کر وہاں سے جانے لگی۔ ایک منٹ، اس نے کہا تو نور کے آگے بڑھتے قدم رک گئے۔ ہو سکتا ہے وہ قبرستان گیا ہو، شہریار نے کہا۔ قبرستان؟ نور نے پلٹ کر پوچھا۔ ہاں، قبرستان، اس نے کہا۔ وہ قبرستان کیوں گئے ہیں؟ نور نے سوال کیا۔ آج موم کی برسی ہے نور، سلطان نے شہریار نے بتایا تو نور کا دل کیا کہ اس لاعلمی پر اپنا سر پیٹ لے۔ کل سے ہی سلطان سے کچھ بجھا بجھا سا لگ رہا تھا اور صبح سے تو وہ کچھ زیادہ ہی اداس تھا۔ اس نے پوچھا تو وہ اس کی بات ٹال گیا۔ اسے سلطان کی ماں کی برسی یاد تھی، لیکن آج کل وہ اتنی چیزوں میں گھری ہوئی تھی کہ اسے باتیں بھولنے لگی تھی۔ وہ اپنے اسٹوڈیو کا کام دیکھتی، یوسف کے ساتھ وقت گزارتی۔ پھر اس کی طبیعت یوسف کی دفعہ کے مقابلے اس بار زیادہ خراب تھی۔ اس کے ٹوئنز تھے۔ جب ڈاکٹر نے انہیں بتایا کہ وہ ٹوئنز ایکسپیکٹ کر رہے ہیں تو بے اختیار اسے اپنے معصوم فرشتے کی دعا یاد آئی تھی۔ بس پورا دن وہ انہی چیزوں میں الجھی رہتی۔ مہجوی بیگم کی طبیعت خراب ہونے کی وجہ سے وہ لوگ 3 دن پہلے ہی رامپور آئے تھے۔ آپ نہیں گئے ان کے ساتھ؟ نور نے پوچھا۔ میں واپس آئی اور لتا صبح قبرستان ہو کر آ گئے تھے۔ ہماری ہمت نہیں پڑتی اس کے ساتھ قبرستان جانے کی، اور واپس آئیں گی تو خاص طور سے نہیں، شہریار نے کہا۔ نور نے ہنکارا بھرا اور پلٹ کر وہاں سے اندر کی طرف چل دی۔ کمرے میں آ کر اس نے الماری سے چادر نکالی اور اپنے اوپر صحیح سے ڈال کر وہ پھر کمرے سے نکلی اور محل کے باہری حصے کی طرف چل دی۔ مجھے اس قبرستان میں لے کر چلیں جہاں پر سلطان صاحب کی امی کی قبر ہے، وہ ایک پرانے ڈرائیور کے پاس آ کر بولی۔ ڈرائیور نے سر کو خم دیا۔ وہ گاڑی میں بیٹھ گئی۔ پورے راستے وہ کئی سوچوں میں گھری رہی۔ میڈم، ہم پہنچ گئے، ڈرائیور نے گاڑی روکتے ہوئے کہا تو نور نے اس کی طرف دیکھا اور دروازہ کھول کر گاڑی سے نکل گئی۔ آپ چلے جائیں، ڈرائیور کو جانے کا کہہ کر وہ خود قبرستان کے گیٹ کے پاس آ کر کھڑی ہو گئی۔ سلطان کی موم کی قبر شروع میں ہی تھی۔ اسے گیٹ کے پاس کھڑے ہوتے ہی کچھ دوری پر سلطان نظر آیا اور اس کے برابر میں یوسف۔ سلطان قبر کے پاس افسردہ سا بیٹھا تھا اور یوسف اپنے باپ کے پاس اپنے دونوں ہاتھ دعا میں اٹھائے کھڑا تھا۔ سلطان کی ایک نظر قبر کے کتبے پر تھی جہاں پر اس کی موم کا نام، ان کی پیدائش اور ان کی وفات کا دن لکھا ہوا تھا۔ نور اس کا چہرہ نہیں دیکھ پا رہی تھی، لیکن اسے یہ یقین تھا کہ وہ رو رہا ہوگا، اور واقعی وہ رو رہا تھا، بے انتہا رو رہا تھا۔
اس کی بھوری آنکھیں رو رو کر سرخ ہو گئی تھی۔ یوسف اس کے چہرے سے آنسو کو صاف کرتا اور پھر اپنے چھوٹے سے ہاتھ دعا میں اٹھا لیتا۔ اس کے لب پر ایک ہی دعا تھی، اللہ پاک یوسف کی دادی کو جنت میں اچھا سا گھر دینا۔ یہ دعا سلطان نے اسے منگوائی تھی اور اس کے بعد وہ بس یہی مانگے جا رہا تھا۔ وہ تھوڑی تیز آواز میں دعا مانگ رہا تھا اور اس کی دعا سلطان کو اور رلانے کا باعث بن رہی تھی۔ وہ تو معصوم تھا، اسے تو یہ تک نہیں پتا تھا کہ وہ جو کہہ رہا ہے اس کا مطلب کیا ہے۔ یوسف دے بابا اور نہیں روئیں، یوسف تو اچھا نہیں لگ رہا۔ یوسف کے بابا اور نہیں روئیں، یوسف کو اچھا نہیں لگ رہا اب کہ اس نے یوسف سلطان کے آنسوں کو صاف کرتے ہوئے کہا۔ سلطان نے سرخ آنکھیں اٹھا کر اپنے جگر کے ٹکڑے کو دیکھا اور پھر اپنی ماں کی قبر پر اپنا دایاں ہاتھ رکھ دیا۔ ہم آپ کو بہت یاد کرتے ہیں، بہت زیادہ۔ سالوں گزر گئے ہیں لیکن آپ کا غم آج تک ہمارے دل میں تازہ ہے۔ آپ کا آخری لمس، آپ کا آخری دیدار ہم کچھ نہیں بھولے اور مرتے دم تک بھول بھی نہیں سکتے۔ وہ ان کی قبر کی مٹی کو چھو کر جیسے انہیں محسوس کرتا ہوا بولا۔ آنسو آنکھوں سے ٹوٹ ٹوٹ کر قبر کی مٹی پر گر رہے تھے۔ دور کھڑی نور اس کی حالت دیکھ کر بے آواز رو رہی تھی۔ اس کا دل کر رہا تھا اندر جا کر سلطان کو سنبھال لے، لیکن وہ قبرستان کے اندر نہیں جا سکتی تھی۔ اسے اپنی ماں کی بات یاد تھی کہ عورتیں قبرستان میں نہیں جاتی، سو وہ مجبوراً وہیں کھڑی سلطان کی بے بسی کا تماشا دیکھتی رہی۔ نہ جانے کتنا وقت یوں ہی گزر گیا اور بھی وقت گزر جاتا اگر سلطان کو یوسف کا خیال نہ آتا۔ یوسف بنا چوں چاں کیے یوں ہی اپنے باپ کے ساتھ کھڑا تھا۔ سلطان نے اس کی طرف دیکھا۔ دھوپ میں اس کا گورا رنگ بالکل سرخ ہو گیا تھا، چھوٹی سی پیشانی پر پسینے کی بوندیں نمایاں ہونے لگی تھیں۔ کیا ہوا یوسف کے بابا؟ کیا ہوا یوسف کے بابا؟ یوسف نے سلطان کے دیکھنے پر اس نے بڑی معصومیت سے پوچھا۔ کچھ نہیں ہوا بابا کی جان۔ اس کی چھوٹی سی پیشانی سے پسینے کے قطروں کو صاف کرتے ہوئے سلطان نے اس کے گالوں کو چوما اور پھر سے دعا میں ہاتھ اٹھا کر اپنی ماں کی مغفرت کے لیے خوب دعائیں مانگ کر وہ اٹھا اور یوسف کو اپنی گود میں اٹھا کر باہر کی طرف چل دیا۔ باہر نکلتے ہوئے اس کی نظر نور پر پڑی، حالانکہ وہ چادر میں آدھا چہرہ چھپائے ہوئے تھی، لیکن اس کے باوجود وہ دور سے ہی پہچان گیا۔ نور! اس کے لب سرگوشی میں ہلے، وہ تیز تیز قدم لیتا آگے بڑھا۔ یوسف چادر میں نور کو پہچان نہیں پایا تھا۔ انہیں اپنے قریب آتا دیکھ کر نور آنسوؤں کو صاف کرتی گیٹ سے کچھ قدم پیچھے ہو کر کھڑی ہو گئی۔ آپ یہاں کیا کر رہی ہیں؟ گیٹ سے نکلتے ہی سلطان نے پوچھا۔ یوسف نے آنکھیں چھوٹی کر کے اپنی ماں کو پہچاننے کی کوشش کی اور پھر پہچانتے ہی ہنس پڑا۔ ارے یہ تو یوسف کی امی ہیں۔ ارے یہ تو یوسف کی امی ہیں، وہ خوش ہو کر بولا اور اپنے ہاتھ اپنی ماں کی طرف پھیلا دیے۔ نور نے سلطان کو دیکھا اور پھر یوسف کو لینے کے لیے اپنے ہاتھ اس کی طرف بڑھائے۔ یوسف اس کی گود میں آ رہا تھا لیکن سلطان نے اس کا بازو پکڑ کر اسے خود سے لگا لیا۔ آپ مت لیں، اس نے کہا۔ یوسف تو امی کی دودھ میں جانا ہے۔ یوسف کو اپنی امی کی گود میں جانا ہے۔ وہ سلطان کی گود میں مچلتا ہوا بولا۔ گاڑی میں آپ اپنی
امی کی گود میں بیٹھیے گا، سلطان نے پیار سے کہا اور آگے بڑھ کر نور کے کندھے کے گرد اپنا بازو حمائل کر کے اپنی گاڑی کی طرف بڑھ گیا۔ اسے پیسنجر سیٹ پر بٹھا کر یوسف کو اس کی گود میں بٹھایا اور خود ڈرائیونگ سیٹ پر آ کر بیٹھ گیا۔ آپ یہاں کس کے ساتھ آئی تھی؟ گاڑی کا اے سی آن کرتے ہوئے سلطان نے پوچھا۔ ڈرائیور کے ساتھ، نور نے آہستہ سے جواب دیا۔ آپ کو کس نے بتایا ہم یہاں تھے؟ گاڑی سٹارٹ کرتے ہوئے اس نے پوچھا۔ شہریار بھائی نے۔ آپ نے تو مجھے اس قابل ہی نہیں سمجھا تھا کہ مجھے بتا سکتے، وہ بھیگے لہجے میں بولی۔ کیا بتاتے؟ دائیں کٹ پر گاڑی موڑتے ہوئے سلطان نے پوچھا۔ ہونٹوں پر زخمی مسکراہٹ اود آئی تھی۔ میں اور آپ صرف خوشی کے ساتھ ہی نہیں ہیں سلطان، میں ہر غم میں، ہر مشکل میں بھی آپ کے ساتھ رہنا چاہتی ہوں۔ آپ کل سے اداس تھے، میں نے آپ سے اداسی کی وجہ پوچھی، آپ مجھے ٹال گئے۔ کیوں نہیں بتایا مجھے؟ وہ آنکھوں میں آنسو لیے اس سے استفسار کر رہی تھی۔ آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے اس لیے، سلطان بولا۔ اس کے جواب پر نور اس پر سے نظر ہٹا کر کھڑکی سے باہر دیکھنے لگی، جبکہ اس کی خاموشی پر سلطان اپنے لب کاٹتا رہا۔ کچھ دیر بعد وہ محل پہنچے۔ مائدہ، آپ یوسف کو سنبھالیں اور انہیں کھانا کھلا دیں۔ شہریار کے کمرے کے پاس آ کر اس نے دروازہ نوک کیا تو مائدہ نے دروازہ کھولا۔ یوسف کو مائدہ کو دیکھ کر وہ اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ نور پہلے ہی کمرے میں آ چکی تھی۔ اس نے چادر اتار کر اپنی طرف ایک طرف رکھی اور بیڈ پر بیٹھ کر اپنے دونوں ہاتھ دائیں بائیں رکھے اور سر جھکا لیا۔ سلطان چھوٹے چھوٹے قدم لے کر اس کے پاس آیا اور اس کے سامنے بیٹھ کر اس کی گود میں اپنا سر رکھ لیا۔ اس کی گود میں سر رکھ کر وہ پھر بے آواز رونے لگا۔ آنسو آنکھوں سے گر کر نور کے دامن بھگو رہے تھے۔ کچھ لمحے نور اسے یوں ہی دیکھتی رہی، پھر اپنا دایاں ہاتھ اس کے گال پر رکھ کر بڑی محبت سے اس کے آنسو صاف کرنے لگی۔ 19 سال ہو چکے ہیں نور ہماری موم کو اس دنیا سے گئے ہوئے، اور ان 19 سالوں میں 19 سیکنڈ بھی ایسے نہیں گزرے کہ ہمارا دل ان کی یاد سے خالی رہا ہو۔ ہمارے پاس سب کچھ ہے، لیکن وہ نہیں ہے جس کے ہونے سے انسان سب سے زیادہ امیر ہوتا ہے۔ ہم ان کے قاتلوں کو سزا دے چکے ہیں، لیکن اس کے باوجود ہمیں سکون نہیں ملتا۔ ہمارا دل کرتا ایک بار، بس ایک بار ہم انہیں کہیں سے دیکھ لیں، ایک بار، بس ایک بار وہ ہمیں اپنے سینے سے لگا کر اسی طرح پیار کریں جس طرح کرتی تھیں۔ وہ بچوں کی طرح روتے ہوئے کہہ رہا تھا اور نور خاموش آنسو بہاتی اس کے بالوں پر ہاتھ پھیر رہی تھی۔ کتنا ہی وقت گزر جائے، کچھ غم کبھی ختم نہیں ہوتے، اور ماں باپ کا غم تو کبھی ختم نہیں ہو سکتا۔ سلطان کے اس طرح رونے پر نور نے اس کا چہرہ ہاتھوں کے پیالوں میں لیا اور انگوٹھوں سے اس کے آنسو کو صاف کر کے جھک کر اس کی آنکھوں کو چوم کر اس کا سر اپنے سینے سے لگا لیا۔ آپ اس طرح مت کریں، آپ کے اس طرح رونے سے موم کی روح کو تکلیف ہوگی۔ مجھے یقین ہے وہ آپ کو کبھی بھی اس طرح روتے ہوئے نہیں دیکھنا چاہتی ہوں گی۔ اس کے بھورے بالوں میں ہاتھ پھیرتے ہوئے نور نے کہا۔ ہاں، وہ ہمیشہ ہمیں ہنستا ہوا دیکھنا چاہتی تھی، وہ انہیں یاد کرتا خیالوں میں بولا۔ تو بس خوش رہیں، اپنے لیے، میرے لیے، ہمارے بچوں کے لیے۔
نور نے پھر سے اس کا چہرہ اپنے مقابل کرتے ہوئے کہا۔ اس کی بات پر سلطان کے ہونٹوں پر آسودہ سے مسکراہٹ ابھری۔ وقت کتنا ہی گزر جائے، کچھ زخم کبھی نہیں بھرتے۔ سلطان کبھی نہیں بھرے گا، لیکن اب اس نے سوچ لیا تھا وہ اس طرح نہیں روئے گا، کیونکہ اس کے رونے سے اس کی بیوی، اس کے بچوں کو تکلیف ہوگی۔ کیا ہوا؟ ایسے کیوں بیٹھی ہو؟ سب خیریت ہے؟ حاشر کمرے میں داخل ہوا تو محبہ کو صوفے پر بیٹھا دیکھ کر پوچھنے لگا۔ وہ صوفے پر بیٹھی اپنے پیر دبا رہی تھی۔ پیروں میں بہت درد ہو رہا ہے، مجھ سے چلا بھی نہیں جا رہا، محبہ بولی۔ سب کچھ نارمل تھا، لیکن اس کی سویلنگ بہت زیادہ ہونے لگی تھی، اسپیشلی پیروں پر، جس کی وجہ سے وہ صحیح سے چل بھی نہیں پا رہی تھی۔ تو یہاں کیوں بیٹھی ہو؟ بیڈ پر آرام سے لیٹتی۔ اپنے ہاتھ میں پکڑا بریف کیس سنگل صوفے پر رکھتے ہوئے حاشر نے کہا، اور آخر اس کے سامنے بیٹھ کر پیروں سے اس کے ہاتھ ہٹا کر خود اس کے پیر دبانے لگا۔ محبہ نے اس کے چہرے کو بڑی غور سے دیکھا۔ اس کے چہرے پر تھکن کے آثار نمایاں تھے، لیکن وہ اپنی تھکن پسے پشت ڈال کر اس کی فکر میں لگ گیا۔ میں ٹھیک ہوں، آپ پریشان مت ہوں، اپنے پیروں سے اس کے ہاتھ ہٹاتے ہوئے محبہ بولی۔ اس کے ہاتھ ہٹانے پر حاشر نے اسے گھور کر دیکھا۔ اس کے گھور پر وہ اپنا سر منہ لے کر صوفے کے ہتھے سے ٹیک لگا کر بیٹھ گئی۔ گرم پانی میں پیر ڈالنے سے سویلنگ اتر جاتی ہے نا؟ حاشر نے اس سے پوچھا۔ ہاں، اس نے ایک لفظی جواب دیا۔ ٹھیک ہے، کہتے ہوئے وہ اٹھا اور اپنا کوٹ اتار کر بریف کیس پر ڈالا اور کف لنکس کھول کر آستینوں کو کوہنی تک فولڈ کیا اور باتھ روم کی طرف بڑھ گیا۔ 10 منٹ بعد جب وہ باتھ روم سے نکلا تو اس کے ہاتھ میں گرم پانی کی بالٹی اور ایک ٹب تھا۔ دیکھو، پانی زیادہ گرم تو نہیں ہے، ویسے میں نارمل ہی لے کر آیا ہوں۔ ٹب میں پانی ڈال کر اس نے محبہ سے کہا اور آہستہ سے اس کی پیروں کو پنڈلیوں سے پکڑ کر ٹب میں ڈال دیا۔ گرم تو نہیں ہے؟ حاشر نے چہرہ اٹھا کر پوچھا۔ نہیں، محبہ نے آہستہ سے نفی میں سر ہلا دیا۔ حاشر گرم پانی میں بھی اس کے پیروں کو آہستہ آہستہ دبا رہا تھا۔ محبہ کو بہت سکون مل رہا تھا۔ حاشر پنجوں کے بل بیٹھا اپنے کام میں مگن تھا اور محبہ اسے دیکھنے میں۔ اسے دیکھتے دیکھتے محبہ کو اس پر ٹوٹ کر پیار آیا۔ وہ تھوڑا آگے کی طرف جھکی اور حاشر کا چہرہ ہاتھوں کے پیالوں میں لے کر اس کی پیشانی پر اپنے لب رکھ دیے۔ اس کے اس طرح جھکنے پر حاشر نے اسے تنبیہ کی۔ اس کی تنبیہ پر وہ مسکرا دی۔ مسکرانے کی ضرورت نہیں ہے، سکون سے پیچھے ہو کر بیٹھو۔ حاشر نے اس کے مسکرانے پر اسے ڈانٹا۔ وہ منہ بسوڑتی صوفے کی پشت سے ٹیک لگا کر بیٹھ گئی اور پھر سے اسے دیکھنے لگی۔ میں چاہتی ہوں ہمارا بچہ بالکل آپ کی طرح ہو، اس کی آنکھیں، اس کے بال، اس کے نئے نقوش، سب کچھ آپ کی طرح ہوں۔ اسے دیکھتے ہوئے محبہ نے کہا تو حاشر نے سر اٹھا کر اس کی طرف دیکھا اور مسکرا دیا۔ آپ مسکرائیں کیوں؟ آپ نہیں چاہتے ہمارا بچہ آپ کی طرح ہو؟ اس نے پوچھا۔ ہمارا بچہ صرف میری طرح کیوں ہو؟ ہم دونوں کی طرح کیوں نہ ہو؟ حاشر نے اس کے تلووں پر اپنے انگوٹھوں کا دباؤ ڈال کر اسے ریلیکس کرتے ہوئے پوچھا۔ اس لیے کیونکہ آپ زیادہ خوبصورت ہیں، میں اتنی خوبصورت؟ تم بہت خوبصورت ہو میری جان، کبھی خود کو میری نظروں سے دیکھو۔ تمہیں پتہ چلے۔ حاشر اس کی بات
बीच में काट कर बोला, फिर भी आपकी तरह तो खूबसूरत नहीं हूँ। आपको पता है मेरी सारी फ्रेंड्स कहती हैं कि मुहिबा तुम बहुत लकी हो कि तुम्हारा शौहर इतना खूबसूरत है, और वो ये भी कहती हैं कि दुआ मांगा करो तुम्हारा बच्चा बिल्कुल तुम्हारे शौहर की तरह हो। मुझे तो बहुत अच्छा लगता है जब कोई आपकी तारीफ़ करता है। बस मैं चाहती हूँ कि जिस तरह सब आपकी तारीफ़ करते हैं इसी तरह मेरे बच्चे की भी करें। वही बने सीने पर हाथ बांधकर कुछ इस अंदाज में कहा जैसे सब कुछ इसके हाथ में हो। हाशिर ने आगे कुछ नहीं कहा। लाहासिल बहस करके वो करता भी क्या। आप मेरे पैरों में क्यों बैठे हैं? इधर आ जाए मेरे पास। इसने हाशिर को अपने पहलू में बैठने के लिए कहा तो हाशिर इसकी ऑफर पर सर झुकाकर मुस्कुराया, फिर पानी से अपने हाथ निकालकर हल्के से झटकते हुए इसके पहलू में बैठ गया। इसके पहलू में बैठकर हाशिर ने इसे कंधों से थामकर अपने सीने से लगा लिया। बस कुछ दिन और फिर हमारी नन्ही सी जान हम दोनों के साथ होगी। हाशिर ने इसके उभरे वजूद पर मोहब्बत से अपना हाथ रखते हुए कहा। मुहिबा ने इसके हाथ पर अपना हाथ रखा और इसको देखकर मुस्कुराने लगी। हाशिर झुका और उसके माथे पर अपने लब रख दिए। आई लव यू सो मच, आई लव यू, आई लव यू सो मच। हाशिर ने जज्बों के आलम में कहा, आई लव यू टू। मुहिबा ने भी दिल की गहराइयों से एतराफ़ किया। सुबह का वक्त था। फजर की नमाज अदा करने के बाद जेनिफर रिबाल का हाथ थामे लॉन में टहल रही थी और साथ ही साथ सूरह रहमान की फजीलत पर बात कर रही थी। रिबाल हैरान था। वो बहुत कम वक्त में कुरान को बहुत अच्छे से समझने लगी थी। हालांकि अभी तक इसने कुरान मुकम्मल नहीं किया था, लेकिन सूरह रहमान को तर्जुमे के साथ पढ़कर इसकी तफसीर पढ़कर वो बहुत मुतासिर हुई थी। जेनिफर अपनी बात कह रही थी और रिबाल बस इसे देखे जा रहा था। ब्लैक ढीले ढाले सूट में चेहरे पर ममता और अल्लाह की मोहब्बत का नूर लिए वो दिल में उतर जाने के हद तक खूबसूरत लग रही थी। सुनहरे बाल ढीली सी चोटी में बंधे हुए थे। कुछ बाल चोटी से निकलकर इसकी गर्दन पर चिपके हुए थे। अगर हमारा बेटा हुआ तो हम अपने बेटे का नाम मोहम्मद रखेंगे, और अगर हमारी बेटी हुई तो अपनी बेटी का नाम फातिमा। एक बात अपनी एक बात मुकम्मल करके जेनिफर ने अपनी दूसरी बात कही तो इसकी बात पर रिबाल ने चौंक कर इसे देखा। तुमने बच्चों के नाम भी सोच लिए? वो थोड़ा हैरान और थोड़ा खुश होकर बोला। हाँ सोच लिए, वो खुश होकर बोली। हाँ भाई, तुम माँ हो, तुम्हारा पहला हक है। रिबाल ने इसकी मखरूती उंगलियों को अपनी मजबूत उंगलियों में फंसाते हुए कहा। नहीं खैर, वैसी भी कोई बात नहीं है। आप भी मेरे बच्चों के बाबा हैं, मेरे बच्चे के बाबा हैं। आपका भी इस पर पूरा इख्तियार है। वो बोली। बहुत बहुत शुक्रिया अपने बच्चे पर मुझे इख्तियार देने का। वो हंसकर बोला तो जेनिफर भी हंस पड़ी। रिबाल ने ज़रा ठहर कर इसकी खूबसूरत हंसी को देखा। फिर इसकी नज़र फूलों से लदे जंगली गुलाब के पेड़ की तरफ उठी, जिस पर पिंक कलर के गुलाबों के गुच्छे खिले हुए थे। गुलाब से नजर हटाकर इसने जेनिफर के सुनहरे बालों को देखा, फिर बिना कुछ के आगे बढ़कर एक गुलाब का फूल तोड़कर जेनिफर के सामने आया और एक नज़र इसे देखकर वो गुलाब इसके बालों में लगा दिया। ब्यूटीफुल,
پھر اپنے دائیں ہاتھ کی پشت سے اس کے گال کو بے حد نرمی سے سہلاتا ہوا اس نے کہا۔ جینیفر نے شرما کر نظر جھکا لی۔ اس میں ایک تبدیلی یہ بھی آئی تھی کہ اب وہ بے باک جینیفر نہیں رہی تھی، بلکہ اب جب ریبال کوئی شوق جسارت کرتا وہ شرما جاتی تھی۔ حالانکہ اس کا دین سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، بیوی بھی اپنے شوہر سے دل کھول کر اپنی محبت کا اظہار کر سکتی ہے، اس کے ساتھ محبت بھری باتیں کر سکتی ہے، لیکن بس یہ تبدیلی اس میں خود ہی آئی تھی جب تم اس طرح شرماتی ہو نا، قسم خدا کی دل پر بجلیاں گراتی ہو، ریبال نے کہا تو اس کا گلابی چہرہ سرخ پڑ گیا۔ اس نے پلکیں اٹھا کر اس کی جانب دیکھا، اس کی آنکھوں میں شرارت اور شوخی دیکھ کر جینیفر کو شرم نے آ گھیرا۔ آپ مجھے اس طرح دیکھنا بند کریں، اس نے کہا۔ کس طرح؟ ریبال شوخ ہو کر بولا۔ جس طرح آپ دیکھ رہے ہیں، اس طرح۔ جینیفر نے ہاتھ آگے بڑھا کر اس کی آنکھوں پر رکھتے ہوئے کہا، تمہیں کیا لگتا ہے میں تمہیں صرف ان آنکھوں سے دیکھتا ہوں؟ نہیں میری جان، میں تو تمہیں دل کی آنکھوں سے بھی دیکھ سکتا ہوں، اور قسم سے دل کی آنکھوں سے تو تم اور بھی خوبصورت لگتی ہو، ریبال نے ہنس کر کہا تو جینیفر نے اس کی آنکھوں پر سے ہاتھ ہٹا کر اس کے کندھے پر مارا۔ آپ بہت بے شرم ہوتے جا رہے ہیں، جینیفر نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اندر کی طرف جاتے ہوئے کہا۔ سب تمہاری سنگت کا اثر ہے، میں تو بہت سیدھا سادہ بھولا بھالا سا تھا، تم نے مجھے بگاڑا تھا، اور اب مجھے بگاڑ کر خود سدھر گئی ہو اور مجھے بے شرم کا لقب دے رہی ہو، ریبال نے بڑی معصومیت سے کہا۔ جینیفر اس کے اتنے معصوم بننے پر نفی میں سر ہلا کر رہ گئی۔ مجھے سب پتہ ہے آپ کیسے ہیں، مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ پھر اس پر ایک بار کرتے ہوئے وہ اسے اندر لے گئی۔ کیسے سے کیا مراد ہے تمہاری؟ میں بہت اچھا ہوں، بہت پیارا، تمہیں تو پتہ ہے نا کتنی لڑکیاں میری دیوانی تھیں۔ وہ ہنس کر اسے چڑھا رہا تھا اور جینیفر اسے گھورتی کچن کی طرف جا رہی تھی، لیکن کچن میں آ کر ریبال نے اسے پلیٹ فارم کی طرف نہیں جانے دیا، بلکہ اسے کندھوں سے تھام کر کرسی پر بیٹھایا اور خود بریک فاسٹ بنانے لگا۔ جینیفر ٹیبل پر کوہنی جمائے اپنا دایاں ہاتھ ٹھوڑی کے نیچے رکھے اسے دیکھنے لگی، جو ماسٹر شیف کی طرح آملیٹ کے لیے سبزیاں چاپ کر رہا تھا۔ میں آپ سے بہت محبت کرتی ہوں ریبال، آپ نے نہ صرف میری زندگی سنواری بلکہ آپ میری آخرت سنوارنے کی وجہ بھی بنے۔ جینیفر اسے دیکھتے ہوئے دل میں اس سے مخاطب تھی، اسے احساس ہوتا تھا کہ ہر گزرتے دن کے ساتھ اس کے دل میں ریبال کی محبت اور گہری ہوتی جا رہی تھی۔ ہیپی اینیورسری مام ڈیڈ۔ وہ دونوں اپنے کمرے میں تھے جب ان کے دروازے پر دستک ہوئی۔ جیلانی صاحب جلدی سے بیڈ سے اٹھے اور دروازے کی طرف لپکے۔ سارا بیگم بھی ان کے پیچھے پیچھے چل دیں۔ ٹائم ایسا تھا کہ انہیں کرن کی طرف سے ہی دھچکا لگا رہتا تھا، لیکن دروازہ کھولتے ہی کیک ہاتھ میں لیے انہیں کرن نظر آئی۔ حدید اس کے پیچھے کھڑا تھا۔ ہیپی برتھ ڈے اینیورسری ہیپی اینیورسری مام، ہیپی اینیورسری ڈیڈ، مسکرا کر انہیں وش کرتی وہ آگے بڑھی تو جیلانی صاحب نے سائیڈ ہو کر اسے اندر آنے کا راستہ دیا۔
वो अंदर आए। हदीद पे इसके पीछे था। हैप्पी एनिवर्सरी बोथ ऑफ यू। हदीद ने आगे बढ़कर दोनों को खुद से लगाते हुए कहा, शुक्रिया बेटा। दोनों ने खुश होकर जवाब दिया, आपने मुझे तो शुक्रिया नहीं कहा, मैंने भी तो आपको विश किया, बल्कि हदीद से पहले किया है, किरण ने कहा। तो तीनों ने एक साथ इसकी तरफ देखा। सॉरी मेरा बच्चा। जिलानी साहब आगे बढ़े और इसके हाथ से केक लेकर एक साइड रखा और इसे खुद से लगा लिया। सॉरी नहीं, थैंक यू। किरण ने इनके गिर्द अपने बाजू बांधकर बड़े लाड से कहा। वो जिलानी साहब को ऐसे ही लाड दिखा रही थी जैसे वो आफरीदी साहब को दिखाती थी, और वो इसके लाड ऐसे ही उठाते थे जैसे कभी वो अपनी बेटी के उठाते थे। वो इन्हें अपनी बहू कभी लगी ही नहीं। इन्होंने हमेशा इसे बेटियों की तरह ट्रीट किया। थैंक यू मेरी जान। सारा बेगम भी हदीद के पास से हटकर इसके पास आकर बोली और इसे खुद से लगा लिया। हदीद इन दोनों के इस तरह किरण को लाड दिखाने पर गहरा सांस भर कर रह गया। अब तो वो इस सब का आदी हो चुका था। इसे लगने लगा था जैसे ये दोनों इसके नहीं, किरण के माँ बाप हैं और वो यहाँ घर दामाद बनकर रह रहा है। किरण जो कहती, इसकी बात को पत्थर की लकीर मानकर वो दोनों पूरा करने लग जाते। और अब तो ये कुछ ज़्यादा ही हो रहा था। वो दोनों इसके दीवाने थे। घर में हर वक्त किरण की बातों की और हंसी की आवाज़ें गूंजती रहती थीं। अगर अपनी बेटी का लाड उठा लिया हो तो हम केक काटें। हदीद ने टेबल पर रखे केक की तरफ इशारा करते हुए कहा, जिस पर लगी मोमबत्तियां बुझने की कगार पर थी। हाँ हाँ क्यों नहीं, आओ मेरा बच्चा, हम तीनों मिलकर केक काटते हैं। जिलानी साहब ने किरण का हाथ पकड़कर कहा तो हदीद का मुंह खुला का खुला रह गया। ठीक है, वो इस बात को एक्सेप्ट कर चुका था कि किरण की अहमियत इस घर में ज़्यादा हो गई थी, लेकिन अब कुछ ज़्यादा ही हो रहा था। इसके माँ बाप इसको बिल्कुल ही इग्नोर कर रहे थे। वो लोग टेबल की तरफ बढ़े। जिलानी साहब और सारा बेगम ने केक कटिंग नाइफ उठाया। आप वहाँ क्यों खड़े हैं, यहाँ आए, यहाँ पर आए, किरण ने हदीद से कहा। तो किरण ने हदीद से कहा, जो सीने पर हाथ बांधे तीनों को देख रहा था। आ गई मेरी याद। वो बड़बड़ाता हुआ आगे बढ़ा। सॉरी, बड़बड़ाता लिखा है। कुछ कहा आपने? इसने सादगी से पूछा। नहीं, हदीद ने मुस्कुराकर जवाब दिया और सारा बेगम के पास आकर खड़ा हो गया। दोनों ने मिलकर केक काटा। हदीद को मुबहम सी उम्मीद थी कि वो दोनों केक इसे पहले खिलाएंगे, लेकिन ये उम्मीद भी इस वक्त टूट गई जब जिलानी साहब और सारा बेगम ने पहले किरण को केक खिलाया। इसके बाद किरण ने इन दोनों को केक खिलाया। केक खाने के बाद इन्हें याद आया कि हदीद भी वहाँ मौजूद है। फिर इस पर एहसान अजीम करते दोनों ने इसे भी केक खिलाया। फिर हदीद ने इन दोनों को। फिर कुछ देर इन दोनों के पास बैठकर हदीद और किरण अपने कमरे में आ गए। एक बात का जवाब दोगी मुझे? इसके सर के नीचे पिलो सेट करते हुए हदीद ने पूछा। हाँ, इसने जवाब दिया। क्या मिला मेरे माँ बाप को मुझसे छीन कर? बैड क्राउन से टेक लगाकर हदीद ने पूछा। हैं, ये क्या कह रहे हैं आप? वो हदीद की बात पर झटके से उठने वाली थी, लेकिन हदीद ने इसके शानों पर हाथ रखकर इसे उठने से रोका।
सुकून से लेटे लेटे जवाब दे सकती हो। हदीद ने कहा, ये कैसा सवाल है, मैंने कब आपके माँ बाप को आपसे छीना? वो हदीद के इल्ज़ाम पर नाराज़गी से बोली, छीन लिया है मेरी जान, पूरी तरह छीन लिया है। अब मेरे माँ बाप मेरे नहीं तुम्हारे माँ बाप बन चुके हैं और मुझे अपना आप इस घर में बेटा नहीं घर जमाई लगने लगा है। वो कुछ इस अंदाज में बोला कि किरण नाराज़गी भुलाकर हंसने लगी। हंसने की क्या बात है? हदीद ने चिढ़कर पूछा। आप जलते हैं ना हम तीनों की मोहब्बत से? इसने शारद की उंगली को हिलाते हुए पूछा। हाँ, हदीद ने साफ गोई से जवाब दिया। क्यों जलते हैं भला? वो इसके करीब होकर बोली, मेरे माँ बाप मुझसे ज़्यादा तुम्हें अहमियत देते हैं और तुम मुझसे पूछ रही हो कि मैं क्यों जलता हूँ। इसके कर्ली बालों में अपनी मजबूत उंगलियां फंसाकर इन्हें आहिस्ता से सुलझाते हुए हदीद ने पूछा। वो मुझसे मोहब्बत करते हैं इसलिए मुझे अहमियत देते हैं और इस बात पर आपको जलना नहीं चाहिए बल्कि आपको फ़ख्र होना चाहिए। दुनिया में ऐसी कितनी बेटियां हैं जो अपने माँ बाप का घर छोड़ते हुए ये अरमान अपने दिल में रखती हैं कि जितनी मोहब्बत जितना अमान इन्हें अपने माँ बाप के घर मिला है, ऐसा ही मान ऐसी मोहब्बत इन्हें अपने शौहर के घर मिले। लेकिन कितनी बेटियों को ये मिलता है। मैं खुशनसीब हूँ कि जितनी मोहब्बत मेरे माँ बाप ने मुझे दी, इतनी मोहब्बत आपके माँ बाप मुझसे करते हैं। आप यकीन करें हदीद, रुखसती के वक्त मैं बहुत परेशान थी। मेरे दिल में यही बात थी कि मैं अपने माँ बाप के बगैर कैसे रहूँगी। लेकिन आप यकीन करें यहाँ आकर मुझे एहसास ही नहीं हुआ और इसकी वजह ये थी कि आपके माँ बाप ने मुझे बहू की तरह नहीं बेटी की तरह मोहब्बत दी और कुढ़ने की ज़रूरत नहीं है। खुश रहा करें क्योंकि मैं एहसानमंद हूँ आपकी कि आपकी वजह से मुझे इतने प्यारे माँ बाप मिले। किरण अपना दायां हाथ इसके दिल के मकाम पर रखे कह रही थी और हदीद मुस्कुराती नज़रों से इसे देख रहा था। फिर बिना कुछ कहे इसने किरण के सर के नीचे अपने बाजू रखा और इसे अपने सीने से लगा लिया। यू आर माई एवरीथिंग। मीठे से सरगोशी किरण के समातों से टकराई तो वो बेख्तियार मुस्कुरा दी। 7 साल बाद सब अपने अपने बच्चे संभाल लो। आप सबके बच्चों ने मेरा और मेरी बीवी का जीना हराम किया हुआ है। राहिब महल के गार्डन में खड़ा तेज आवाज में एक तरफ बैठे सब लोगों से कह रहा था। वो सब जो एक दूसरे से बातें कर रहे थे राहिब की आवाज पर इसकी तरफ देखा। इस बेचारे की हालत रस खाने वाली हो रही थी और कुछ ऐसा ही हाल इसकी नई नवेली बीवी का था। वो दोनों एक साथ खड़े थे और सारे बच्चे दौड़ लगाकर इसकी तरफ आ रहे थे। चाचू, आप हमें वहाँ छोड़कर क्यों आ गए? 10 साला यूसुफ भागता हुआ राहिब के सामने आकर बोला। इसका सफ़ेद चेहरा भागने की वजह से सुर्ख हो रहा था। गोल्डन बाल पेशानी पर बिखरे हुए थे। बादामी आंखों में नाराज़गी का हल्का सा अंसर था। चाचू की जान, चाचू थक गए हैं। राहिब प्यार से इसके चेहरे को हाथों में लेकर बोला। जी नहीं, कोई नहीं थके हैं आप। 7 साल इब्राहिम इसके पीछे से बोला तो राहिब और मतिया राहिब की बीवी ने पलटकर इब्राहिम को देखा। इसका चेहरा भी भागने की वजह से बेतहाशा सुर्ख हो रहा था। हेज़ल ब्राउन
बाल पसीने की वजह से पेशानी पर चिपके हुए थे। अद्दा, आप हमें वहाँ क्यों छोड़ कर आ गए? 6 साला मूसा और उम्मे हानी सुल्तान के जुड़वा बच्चे यूसुफ के पास आकर बोले, हम आपको छोड़कर नहीं आए थे, हम बस चाचू को बुलाने आए थे, लेकिन लगता है चाचू नहीं आएंगे। यूसुफ ने एक नाराज नज़र राहिब पर डालकर कहा और फिर इसके पीछे देखने लगा। 6.5 साला हुरैन और 4 साला हमदान, हाशिर और मुहिबा के बच्चे भी भागते हुए इनकी तरफ आ रहे थे। इनके पीछे 7 साला अमराहा और 4 साला हम्माद, किरण और हदीद और 7 साला मोहम्मद, रिबाल और जेनिफर का बेटा, 6 साला बुरहान और 3 साला निब्रा, उमर और रामीन के बच्चे भी आ रहे थे। हुरैन, आराम से, गिर जाओगी, यूसुफ ने वहीं से कहा तो यूसुफ को अपने सारे कहा यूं तो यूसुफ को अपने सारे कज़न से मोहब्बत थी, लेकिन हुरैन से इसे कुछ ज़्यादा ही लगाव था। वो इसे बहुत पसंद थी, स्पेशली इसकी सुरमई आँखें। वो बिल्कुल हाशिर की ट्रू कॉपी थी, इतनी खूबसूरत कि जो देखे इस पर अपना दिल हार जाए। घर की सबसे बड़ी बेटी थी, इस लिहाज से भी सब इससे बहुत मोहब्बत करते थे। हाशिर की तो जान बसती थी इसमें। हमदान भी प्यारा था, लेकिन हुरैन की बात ही अलग थी। लेकिन इब्राहिम से जो इसका बॉन्ड था वो भी किसी और से नहीं था। वो दोनों दो जिस्म और एक जान थे, बिल्कुल इसी तरह जिस तरह इन दोनों के बाप हैं। इब्राहिम के बाद शहरयार और मायदा की कोई औलाद नहीं हुई थी। इन्हें और औलाद की ख्वाहिश तो थी, लेकिन जो अल्लाह ने इन्हें अता कर दिया था वो इस पर अल्लाह का शुक्र अदा न करते थकते थे। किरण की झोली भी अल्लाह ने दो अनमोल फूलों से भर दी थी। अमराहा बिल्कुल किरण की तरह थी, वैसे ही कर्ली बाल, वैसी सुनहरी आंखें, और हम्माद बिल्कुल हदीद की तरह था। वहीं उमर के दोनों बच्चे बिल्कुल इसकी तरह थे। वहीं मूसा बिल्कुल यूसुफ की ट्रू कॉपी था और उम्मे हानी बिल्कुल सुल्तान की। जब ये दोनों पैदा हुए थे तो सुल्तान की खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। इसने मूसा को बाद में देखा था। इसे उम्मे हानी को देखने से फुर्सत मिलती तो वो मूसा को देखता। बावजूद वो जुड़वा होने के बावजूद मिडिल चाइल्ड बन चुका था। वो सारे बच्चे राहिब और मदिया को घेरे खड़े थे और वो सब लोग वहाँ बैठे इन्हें देखकर हंस रहे थे। बच्चों, सब आ जाओ, चाचू को परेशान नहीं करते, शहरयार ने कहा तो सारे बच्चे भागते हुए इनकी तरफ आने लगे। इनके पास आकर सारे बच्चे अपने अपने माँ बाप के पास बैठ गए। मेरे बाबा कहाँ हैं? उम्मे हानी इधर उधर देखते हुए सुल्तान को ढूंढने लगी। आपके बाबा ये रहे हमारी जिंदगी। पीछे से सुल्तान की आवाज़ सुनाई दी तो उम्मे हानी ने पलटकर सुल्तान की तरफ देखा और खिलखिलाकर इसकी तरफ लपकी। सुल्तान ने इसे उठाकर अपने सीने में भींच लिया। बाबा, हुरैन को प्यास लगी है। हुरैन ने हाशिर के गालों पर हाथ रखकर कहा तो यूसुफ ने अपने हाथ में पकड़ी बोतल इसकी तरफ बढ़ा दी। सुल्तान ने बड़ी गौर से अपने लाडले को देखा। वो जो अपनी चीज़ें किसी को नहीं देता, वो बड़ी आसानी से अपनी चीज़ें हुरैन को दे देता था। हुरैन ने इसके हाथ से बोतल ले ली। सारे बच्चे खेल कर थक गए थे। नूर ने एक मुलाजमा से सब बच्चों के लिए रिफ्रेशमेंट का इंतज़ाम करने के लिए कहा। आधे घंटे में मुलाजमा सब बच्चों के लिए रिफ्रेशमेंट का सामान लेकर आ गई। वहीं सब बड़ों के लिए चाय और कॉफ़ी।
سارے بچے ایک طرف بیٹھے ریفریشمنٹ انجوائے کر رہے تھے، وہیں سب بڑے چائے اور کافی سے لطف اندوز ہو رہے تھے۔ اپنی کافی پی کر سلطان نے کپ ٹیبل پر رکھا اور نور کا ہاتھ تھام کر اسے اٹھنے کا اشارہ کیا۔ اس کے اشارے پر نور نے اپنے ہاتھ میں پکڑا چائے کا کپ ٹیبل پر رکھا اور اٹھ گئی۔ سلطان بنا کچھ کہے اسے گارڈن کی دوسری طرف لے جانے لگا۔ سب وہاں بیٹھے ہیں، آپ مجھے یہاں کہاں لے کر جا رہے ہیں؟ نور نے ہنس کر پوچھا۔ بے فکر رہیں، کڈنیپ کر کے نہیں لے جا رہے ہیں، سلطان نے ہنس کر جواب دیا۔ نور بھی ہنس پڑی۔ کچھ دیر دونوں یوں ہی خاموشی سے ٹہلتے رہے، پھر اس خاموشی میں اسے سلطان کی بھاری آواز سنائی دی۔ ہم آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں نور، اس نے کہا تو نور نے سوالیہ نظروں سے اس کی طرف دیکھا۔ کس بات کے لیے؟ نور نے رک کر اس کے مقابل کھڑے ہوتے ہوئے پوچھا۔ یہ تو ہمیں بھی نہیں پتا، کیونکہ باتیں اتنی ہیں کہ اگر ہم بتانے بیٹھے تو نہ جانے کتنا وقت گزر جائے۔ بس یہ سمجھ لیں، ہم اس دن سے جس دن سے آپ ہماری زندگی میں شامل ہوئی ہیں اور آج تک ہر لمحے کے لیے آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ ہماری زندگی کو اتنا خوبصورت بنانے کے لیے، ہمیں 3 انمول موتی دینے کے لیے۔ سلطان نے دور بیٹھے اپنے تینوں بچوں کو دیکھتے ہوئے کہا، اگر ایسی بات ہے تو یہ شکریہ تو میں بھی آپ کا ادا کرنا چاہوں گی، میری زندگی کو اتنا خوبصورت بنانے کے لیے، میری جھولی 3 پھولوں سے بھرنے کے لیے۔ اس نے بھی اپنے تینوں بچوں کو محبت پاش نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا، یقین نہیں آتا کہ اللہ نے ہم پر اتنا کرم کیا ہے۔ سلطان نور کو کندھوں سے تھام کر اپنے سینے سے لگاتے ہوئے بولا۔ اس کی ایک نظر اب بھی اپنے تینوں بچوں پر تھی، جہاں یوسف اور موسیٰ ام ہانی کو اپنے ہاتھوں سے کھلا رہے تھے اور وہ بھی اپنے بھائیوں سے ناز اٹھوا رہی تھی۔ یوسف بیٹا ادھر آئیں۔ یوسف جو ام ہانی کو جوس پلا رہا تھا، حدید کی آواز دینے پر اس کی طرف دیکھا اور پھر اٹھ کر اس کے پاس آ کر کھڑا ہو گیا۔ جی خالو جان، اس نے بڑے ادب سے کہا۔ بیٹا یہ حماد کو دے دیں۔ ویفر کا پیکٹ کھولتے ہوئے حدید نے کہا۔ حماد اس کے ہاتھ میں ویفر کا پیکٹ پکڑا کر جا چکا تھا اور اب آواز دینے پر بھی نہیں آ رہا تھا۔ ٹھیک ہے خالو جان۔ یوسف نے ہاتھ بڑھا کر اس کے ہاتھ سے ویفر کا پیکٹ لیا اور حماد کے پاس جا کر اسے دے دیا۔ بڑے ہوتے ہوتے ان دونوں کی صلح ہو گئی تھی۔ اب وہ حدید سے ناراض نہیں ہوتا تھا، نہ ہی اسے دیکھ کر ماتھے پر بل پڑتے تھے۔ اس منظر کو دیکھ کر نور اور سلطان نے مسکرا کر ایک دوسرے کو دیکھا۔ بابا ہماری فوٹو کھینچیں، یوسف نے سلطان کو دیکھ کر کہا۔ ٹھیک ہے بابا کی جان۔ اپنے بیٹے کی فرمائش پر وہ لمحہ ضائع کیے بغیر آگے بڑھا اور اپنے کرتے کی جیب سے آئی فون نکال کر ان سب کے فوٹوز کلک کرنے لگا۔ سارے بچے ایک سے ایک پوز دے کر فوٹو کھنچوا رہے تھے۔ سب کے ماں باپ بڑی دلچسپی سے اپنے بچوں کی حرکتیں دیکھ رہے تھے۔ وہیں دور کھڑی نور مسکراتی نظروں سے ان چاروں نفوسوں کو دیکھ رہی تھی، جو اس کی زندگی کا محور تھے۔ اس کا شوہر، اس کے بیٹے، اس کی بیٹی، یہ سب اس کی زندگی تھے، جس کی سلامتی کے لیے وہ ہر روز اپنے اللہ کے حضور رو کر دعائیں کرتی ہے۔ امی آپ بھی آ جائیں۔ اب سب اپنے بچوں کے ساتھ فوٹوز کھنچوا رہے تھے۔ نور کو نہ پا کر
یوسف نے ادھر ادھر دیکھا اور اسے وہیں کھڑا دیکھ کر اسے آواز دے کر بلایا، آ رہی ہوں میری جان۔ مسکرا کر کہتے ہوئے نور ان کی طرف بڑھ گئی، ایک فوٹو پوری فیملی کا ہو جائے۔ سلطان نے کہا تو وہ سب ایک ساتھ کھڑے ہو گئے۔ سب کے بابا نے اپنی شہزادی کو اپنی گود میں اٹھا لیا۔ سلطان کی شہزادی اس کی گود میں تھی۔ سلطان سب سے آگے کھڑا ہوا اور سیلفی اسٹک سے فوٹو کلک کرنے لگا۔ وہ فوٹو کلک کر رہا تھا، تبھی ہانم نے سلطان کے گال پر اپنے لب رکھ دیے۔ یہ خوبصورت لمحہ سلطان نے ہمیشہ کے لیے قید کر لیا۔ ختم شد۔ ہاں جی کیسا لگا آپ کا آج کا ایپیسوڈ، لاسٹ ایپیسوڈ؟ مجھے امید ہے بہت اچھا لگا ہوگا اور بڑے بھاری من کے ساتھ ہمیں اس ناول کو الوداع کہنا پڑ رہا ہے۔ مجھے امید ہے آپ کو بہت بہت پسند آیا ہوگا یہ ناول، آپ نے بہت انجوائے کیا ہوگا۔ میں بس اتنا کہوں گی کہ جو پیار، جو سپورٹ آپ مجھے اب دیتے ہیں میرے نیکسٹ ناول پر بھی دیجیے گا۔ اور بس یار اب میں اس سے زیادہ کچھ نہیں کہوں گی کیونکہ میں ایموشنل ہو رہی ہوں۔ بس اپنا خیال رکھیے گا، اپنا کا خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں رمز محبت کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔ اللہ حافظ۔